الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج، الحمد لله عدد ما نزل من السماء وعرج، الحمد لله عدد ما دخل الأرض وخرج، والصلاة والسلام على المبعوث بأقوم دين وأعظم منهج، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه السرج. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. انتهائي قابل القدر لا يمسك تدريب السامعين المكرم، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں، مالک الملک ہیں، ہماری رشد و ہدایت کے لیے نرشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا ہے. قرآن مجید جو انسانی رشد و ہدایت کے لیے ایک کامل اور اکمل پیغام ہے، زندگی کا ہر وہ پہلو اس میں انسانیت کو صحیح اور سنہری تعلیمات کی ضرورت ہے. اس ضرورت کو اگر پورا کر سکتا ہے تو اللہ کا کلام پورا کر سکتا ہے. آج ہماری گفتگو کا محور تربیت اولاد ہے. اس سے قبل کہ ہم اپنے موضوع کی طرف آئیں، میں ابتدا میں دو باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعثت کے بعد سب سے پہلی ذمہ داری جو ادا کی ہے، یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ، وہ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید سنایا اور متلو آیات کی روشنی میں ان کی تربیت فرمائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس تربیت اور اس تزکیے کے ساتھ اس قوم کو اتنا بلند کیا کہ اللہ کا قرآن نازل ہوا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. دوسری بات، اولاد کی تربیت میں ہر شخص کے اپنے جذبات ہیں، کسی پر عاطفیت غالب ہے، کسی پر مغرب کا نظام غالب ہے، اور کسی شخص کے جذبات غالب ہیں، لیکن صحیح تربیت وہ ہے جس کے بارے میں صحابی بیان کرتے ہیں: ان افضل الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے بہترین طریقہ وہ طریقہ تربیت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا، اور جس طریقے کو صحابہ کرام کے سامنے پیش کیا اور صحابہ کرام کی تربیت ہوئی، اور پھر انہوں نے اسی طریقے کے مطابق اپنی اولادوں کی تربیت کی. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں: قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ اور اپنی اولاد کو بھی بچاؤ. اولاد یہ بہت بڑی نعمت ہے،
لیکن کب؟ جب یہ نیک ہو، جب یہ صدقہ جاریہ بنے. اور نعمت کس کو کہتے ہیں؟ النعمہ کل ما ينتفع به ويستند. نعمت اولاد کی شکل میں ہو، مال کی شکل میں ہو، اسی منصب کی شکل میں ہو، یا کوئی بھی ایسی شکل ہو، نعمت وہ ہوتی ہے اس کا انسان کو دنیا میں بھی نفع ملے اور وہ آخرت میں بھی نفع مند ثابت ہو، اور جس کی وجہ سے انسانی زندگی بھی باعث لذت بن جائے اور اخروی لذتوں کا وہ مستحق بنا دیا جائے. فكل نعمة لا تقرب من الله سبحانه وتعالى فهي بلية وليست نعمة. ہر وہ نعمت جس کے ملنے کے بعد انسان اللہ کے قریب نہیں ہوتا بلکہ اللہ سے دوری ہوتی ہے، وہ اولاد ہی کیوں نہ ہو، وہ مال ہی کیوں نہ ہو، وہ منصب ہی کیوں نہ ہو، وہ نعمت نہیں ہوتی بلکہ وہ انسان کے لیے مصیبت ہوتی. یہی وجہ ہے کہ آپ حیران ہوں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کیا جائے، اللهم انی اعوذ بک من زوجتی تشیبنی قبل المشی. اے اللہ، میں تیری پناہ میں آتا ہوں ایسی بیوی سے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے. ومن ولد یکون علی وبالا. اور ایسی اولاد سے جو میرے لیے وبال بن جائے. ومن مال یکون علی فتنہ. اور ایسے مال سے بھی میں تیری پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے فتنے کا باعث بن جائے. اس لیے نعمت یہ ہے کہ انسان کی اولاد نیک اور صالح ہو. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں اس کی حقیقت کو بیان کیا ہے، ان الولد مبخلۃ مجبنۃ محزنۃ. بہت امیر انسان ہوتا ہے، جب اولاد آتی ہے تو انسان کے اندر بخل آ جاتا ہے، بہت خرچ کرنے والا ہوتا ہے، بہت بہادر ہوتا ہے. اولاد انسان کو بزدل بنا دیتی ہے، زندگی بڑی پر رونق گزار رہا ہوتا ہے لیکن اولاد کی وجہ سے پھر اس کی زندگی خوشی سے نہیں، غموں سے بھر جاتی ہے. کون سا طریقہ ہے کہ جس کو اختیار کرنے سے انسان کی خوشی بھی باقی رہے، انسان کی رونقیں بھی باقی رہے، انسان اللہ کے قریب بھی رہے؟ وہ طریقہ ہے، وہ اصول ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سمجھایا. اولاد کی تربیت، اس سے قبل کہ انسان اولاد کی تربیت کرے، ایک بنیادی نقطہ جو تربیت کرنے والوں کو سمجھنا چاہیے وہ یہ ہے جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا ہے، الصبی امانۃ عند والدیہ. یہ اولاد امانت ہے، وقلبہ طاہر، اس کا دل بالکل صاف ہوتا ہے، جوہرۃ ساذجہ، یہ ایک جوہر ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کر دیا ہے، خالیۃ من کل نقش وصور، ایسا دل جس میں کوئی نقش و نگار نہیں، کوئی اشکال نہیں، کوئی پکچر ایسی نہیں جو اس کے دل میں ہو کہ میں نے اس طرح زندگی گزارنی ہے، وَهُوَ قَابِلٌ لِكُلِّ نَقْشٍ وَمَائِلٌ عَلَى كُلِّ مَا يُمَالُ بِهِ إِلَيْهِ. لیکن وہ ایسا دل ہے، وہ بچہ جو اس پہ نقش کرنا چاہیں گے ہوگا، جس کی طرف اسے آپ موڈ کرنا چاہیں گے وہ ہوگا. فَإِنْ عَوَّدَ الْخَيْرِ
وعلمہ، اگر خیر کی طرف اسے لے گئے اور اسے علم دلا دیا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ سعید فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی خوش نصیب، آخر میں بھی خوش بخت. صرف وہ نہیں، ابوا اس کے والدین، وکل معلم له مؤدب، اس کا استاد اور اس کا مربی بھی. لیکن اس کے مقابلے میں وَإِنْ عَوَّدَ الشَّرَّ وَأَهْمَلَ إِهْمَالَ الْبَهَائِمِ، اور اگر اس نے برائی کی طرف اسے لگا دیا اور جانوروں کی طرح ان کی تربیت کا خیال ہی نہ کیا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ شقی و ہلاک، اولاد بھی ہلاک ہوگی اور اولاد والدین کو بھی گھسیٹے گی. اور یہی وجہ ہے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، وكان الوزر فی رقبۃ القیم علیہ والوالدہ. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اولاد جب بگڑی ہے، بگڑنے کے بعد والدین کہیں ہمارا کیا گناہ ہے. سب سے پہلا کریڈٹ بھی ملتا ہے تو والدین، اور اس گناہ کی ذمہ داری بھی ہے تو والدین کی، کیونکہ قیم وہ ہے